हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। शुरू करते हैं आज के नॉवल धुंध का पार्ट 13। द पठान्स सर ओलिव कैरो ने लिखी है। गैर इख्तियारी तौर पर उसके हाथ आगे बढ़े। मुस्कुराते हुए जार ने उसे किताब पकड़ा दी। उसका मूड बना तो यही बहुत था। वंस ही वॉज गवर्नर फ्रंटियर, मगर अब वो इस दुनिया में नहीं है। नीशे उसे दिलचस्पी से बातें करते देख रही थी कि अब वो भी नॉर्मल लग रहा था। चेहरे पर छाए दुख और उदासी के साए मादूम हो गए थे। किताब में उसने पठान कौम का तारीख बहुत इफेक्टिव अंदाज में लिखा है। मुस्कुराया, दिलनशी आंखों में शौक़ी लहराई। देखना कितना इम्प्रेस लगता है हम पठान से। वो भी मुस्कुरा दी। किताब अपने सामने खोल ली। लेकिन तुम इसको इस वक्त नहीं पढ़ेगा। उसने किताब उसकी गोद में से उठा ली, बंद कर दी। क्यों? बातें करो मुझसे। उसने बंद किताब नीशे के करीब मेज पर रख दी। मैं बातें नहीं करूंगी। उसकी नाराजगी वापस लौट आई। क्यों? रात आपने पूछा तक नहीं मैंने खाना क्यों नहीं खाया। शिकवा उसकी जबान पर आ ही गया। तुमने खाना नहीं खाया था? वो हैरान सा बोला। नहीं, मगर क्यों? बस मेरा दिल नहीं चाहता था मेज पे आने को। ओ, उसने एक लम्हा तवक्कुफ किया। शाजिया की बातों की वजह से उसे शुबा गुजरा। हाँ, मैं रात खाने पर नहीं था। गांव से बाहर एक दोस्त ने डिनर पर बुलाया था, वहीं गया था। और फिर मैं रात का वक्त और गांव में रहकर कैसे तुम्हारे कमरे में आ सकता था। नरमी के साथ इसका लहजा कुछ माजरत भी लिए था। नीशे नादिम सी लगने लगी। वाकई उसने इससे कबल भी रात के वक्त कभी उसके कमरे में कदम नहीं रखा था। उसे इसके ख्यालात की कदर हुई। आओ बाहर चलकर बैठता है। उसे हाथ से थामते हुए वो वहीं दरवाजे से बाहर निकलकर छत पर एक तरफ साए में रखी कैन की कुर्सियों पर ले आया। शफ्वाफ नीलगो आसमान भला लग रहा था। सफेद बादल का एक आवारा टुकड़ा धूप से आंख मचोली खेल रहा था और बहुत ऊपर आकाश की वसतों में एक तन्हा उकाब शहाना अंदाज में तैर रहा था। बैठो, उसने अपने मुकाबिल की कुर्सी की तरफ इशारा किया। दोनों बैठ गए। थोड़ी देर दोनों की तरफ खामोशी छाई रही। रात आप शाजिया के कमरे में थे? नीशे अपना दूसरा शिकवा भी छुपा ना सकी। जार चौंक सा गया, जैसे बात की तह तक पहुंच गया। मुस्कुरा दिया। जान मेरी, मैं खुद उसके कमरे में नहीं गया था। डिनर से वापस आ रहा था तो वो अपने कमरे से निकल कर आ गया। जरूरी बात का कहकर कमरे में आने को कहा। मालूम हुआ वो सुबह हर हाल में जाना चाहता है। मैंने कोशिश किया समझाने का, मनाने की। एक लम्हे को वो चुप सा हो गया, फिर आहिस्ता से हंस दिया। मनाते सिर्फ एक को हैं, वो खुशगवारी से कहने लगा। बाकी को समझाते हैं, समझा? और वो धीरे से मुस्कुरा दी। शकू को शिकवे मादूम हो रहे थे। पहले भी किसी को मनाया है? नहीं, मनाने का तो नौबत नहीं आया, बस थोड़ा बहुत गपशप हो जाता था, मगर वो पहले का बात था, अब ऐसा नहीं है। फ्लर्ट है, वो शौकी अंदाज में बोली। नहीं, फ्लर्ट नहीं हूँ। अगर कोई बात करने का ख्वाहिशमंद है और मैं बात कर ले, या फिर... उसकी आंखें अचानक शौक हो गईं। मुस्कुराहट शरीर। कोई एक टेलीफोन कॉल आ जाए, थोड़ा देर गपशप कर ले। मैं शरीफ भी हूँ मगर थोड़ा थोड़ा बेईमान भी हूँ। बड़े बेईमान हैं, थोड़े नहीं हैं। उसने जानदार कहकहा लगाया। मैडम, तुमको एक बात बताए, अगर कोई तुमको ये कहे कि वो इस उम्र में बुजुर्ग है, कभी यकीन मत करना, समझा? समझा? उसके लहजे में कहती वो उठ खड़ी हुई। अब और नहीं सुन सकती थी। झट से उसने उसे हाथ से पकड़ लिया, अपने करीब ले आया। मजाक कर रहा था यार, तुम भी क्या चीज है। ये मजाक नहीं है। कुछ मजाक है, कुछ मजाक नहीं है।
وہ اب بھی اسے تنگ کر رہا تھا۔ ہاتھ چھڑا کر وہ دونوں ہاتھوں سے اس کا سینہ پیٹنے لگی۔ کون سا مذاق ہے، کون سا نہیں ہے؟ محظوظ ہو کر وہ اس کے نازک وار سہتا رہا، ہنستا رہا۔ ڈیمارکیشن مشکل ہے، مگر جو کچھ تھا پہلے تھا اب نہیں ہے۔ اس کے ہاتھ قابو میں کر کے اس نے اسے اپنے قریب کی کرسی پر بٹھا دیا۔ اب تم مل گیا ہے، مرکز مل جاتا ہے، آدمی کو تو ادھر ادھر تکلیف کرنے کا کیا ضرورت ہے پھر؟ اب آپ یہی کہیں گے؟ ایسا بات نہیں ہے۔ وہ سنجیدہ ہو گیا۔ میں نے پہلے کبھی کوئی غیر ذمہ دار حرکت نہیں کیا، ہمیشہ اپنے اوپر نظر رکھا ہے کہ مجھ سے کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے میرے بزرگوں کا، خاندان کا بدنامی ہو۔ پھر کچھ حقوق بھی ہم پر سوسائٹی کا بھی ہوتا ہے، اس کا بھی احترام کرنا پڑتا ہے۔ اس وقت وہ بہت معتبر اور ذمہ دار سا لگ رہا تھا، بلکہ عموماً وہ بردبار اور سنجیدہ رہتا تھا۔ دادا جان کے ساتھ البتہ معصوم بچہ سا لگنے لگتا تھا۔ کبھی آپ کو دادا جان سے ڈانٹ پڑی؟ جانے کیوں اسے اتنا بردبار سا دیکھ کر اچانک اس کے ذہن میں آیا اور وہ زور سے ہنس دیا۔ یہ خیال کیسے آیا؟ بس آ گیا، اس کے لہجے میں شوقی عود کر آئی تھی۔ اچھا لگتا ہوگا ڈانٹتے ہوں گے تو؟ ہاں، کبھی کبھی ہوتا ہے ایسا، مگر ان کی ڈانٹ میں بھی پیار ہوتا ہے۔ اس کے لہجے میں دادا جان کے لیے ڈھیر ساری محبت تھی، عقیدت تھی۔ تبھی ملازمہ زار کا ناشتہ وہاں لے آئی۔ نیشے ایک بار پھر نادم سی ہوئی۔ اس کا یہ اندازہ بھی غلط نکلا۔ زار نے ناشتہ کرنا تھا ابھی، اور اس نے سوچا تھا شازیہ کے جانے کی پریشانی میں ناشتہ کر ہی نہیں رہا تھا۔ ملازمہ ناشتہ میز پر لگا کر واپس چل دی۔ ناشتہ کر لیا تھا؟ نیپکن اپنے آگے بچھاتے ہوئے زار نے اس سے پوچھا۔ جی۔ چلو ایک کپ چائے پی لو، کمپنی دو مجھ کو۔ اس نے آدھا کپ چائے بنا لی۔ بتائیں نا، کیوں ڈانٹتے ہیں؟ کیوں؟ اور اس کا فلک شگاف کہکہا گونجا۔ ابھی کچھ دن پہلے جرمنی جانے سے پہلے بھی ڈانٹا تھا۔ وہ جوس پیتے پیتے بولا۔ کس بات پر؟ وہ دلچسپی سے پوچھنے لگی۔ رات کو میں اپنے کمرے میں مووی دیکھ رہا تھا، وہاں سب کمروں میں کنیکشن ہے، کوئی اور بھی دیکھنا چاہے تو اپنے کمرے میں چینل آن کر کے دیکھ سکتا ہے۔ میں مووی دیکھتا ہے تو عام حالات میں دادا جان کی طرف سے کنیکشن بند کر دیتا ہے۔ کیوں؟ وہ ہنسا۔ اس لیے کہ میں پرائیویسی چاہتا ہوں۔ مووی میں کیا پرائیویسی؟ بہت دور تک پوچھتا ہے ہاں؟ وہ خوبصورتی سے ہنسا۔ اب میں کچھ کہے گا تو تم… اس کی نظریں نیشے پر جم گئیں۔ جانے کیا تھا اس کی نظروں میں؟ نیشے کی پلکیں گرنے اٹھنے لگیں۔ اچھا کیا تھا ڈانٹا تھا دادا جان نے، وہ دھیرے سے بولی۔ اس پر نہیں ڈانٹا تھا، ان کو معلوم ہے کہ میں بچہ نہیں ہے، میں خود فضول چیزیں نہیں دیکھتا۔ زیادہ سے زیادہ کسنگ ہوتا ہے اور وہ کوئی ایسا بات نہیں وہ خفا ہو جائے۔ کیا آرام سے بات کر رہا تھا؟ سٹ پٹا کر وہ دوسری طرف دیکھنے لگی۔ ہاں تو اس رات میں نے مووی لگا لیا، ان کی طرف کا کنیکشن بند کر دیا یا بند کرنا یاد نہیں رہا۔ مووی شروع ہوا، مگر اب ہر مووی کا تو پتہ نہیں ہوتا نا کہ اندر سے کیسا ہے۔ سٹوری ذرا اٹس تھیم واز ٹو بولڈ، اور فون کی گھنٹی بج گیا۔ یہ خرافات بند کرو، دادا جان چلائے، اور میں نے بند کر دیا۔ تھوڑا دیر کے بعد پھر لگا لیا۔ سستی کا مارے اٹھا نہیں کہ کنیکشن اس طرف کا آف کر دوں، پڑا رہا بستر میں۔ ایک بار پھر گھنٹی بجا۔ خیر کا بچہ بند کرو۔ پھر دادا جان نے کہا۔ میں نے بند کر دیا، مگر کیا یہ زیادتی نہیں تھی؟ اور اگلے دن کرامت بابا نے بتایا، دادا جان کہتا تھا اس کا اب شادی کرا دینا چاہیے۔ اس کی نظریں نیشے پر جمی تھیں، کچھ کہتی ہوئی نظریں، کچھ بولتی ہوئی نظریں۔ نیشے نظریں چرانے لگی۔ میں نے کہا تھا نا، کچھ کہے گا تو گھبرا جائے گا تو۔ خیر کا بچے کا کیا مطلب ہے؟ اس نے بدلنا چاہی۔ گدھے کا بچہ، وہ آرام سے بولا۔
اور سومرو خائستہ کے کیا معنی ہیں؟ اسے اس دن والی حمیدہ کی بات یاد آئی۔ وہ چونکا، پھر مسکرایا۔ تم کو کہا تھا کسی نے؟ ہاں۔ نظر کمزور ہے اس کا۔ کیوں؟ اس کا مطلب ہے کتنا خوبصورت ہے، اور تم پتہ نہیں پہلے بھی کسی نے کہا ایسا؟ الٹا اس نے سوال کر دیا۔ نظریں شوق اور ہونٹوں پر شریر مسکراہٹ تھی۔ غور سے دیکھ رہا تھا اسے۔ نیشے کی پلکیں جھک گئیں۔ اس نے جب بھی اسے غور سے دیکھا وہ تاپ نہ لا سکی۔ اچھا سنو، میں نے مووی پھر لگا لیا۔ تیسری بار؟ ہاں۔ دادا جان کی طرف کنیکشن بند کر کے میں نے فلم دیکھ لیا۔ آپ نے دادا جان کا کہنا کیوں نہیں مانا؟ وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ میرا دل چاہتا تھا دیکھنے کو، اب میں بچہ تو نہیں کہ برا اثر لے۔ وہ چھری سے ٹوسٹ پر شہد لگاتے ہوئے بولا، اور نیشا نے دیکھا بہت سوبر ہونے کے باوجود اس وقت وہ مخصوص اٹکتے سنبھلتے پختون زدہ لب و لہجے میں اپنی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے وہ بہت معصوم لگ رہا تھا۔ کچھ دیر قبل کے اس کے پرکشش نقوش پر تاریک سایوں، آنکھوں میں کرب اور لہجے میں دکھوں کا اب کوئی شائبہ نہ تھا۔ جانے کیوں نیشے نے چاہا وہ اس طرح خوش رہے، حشاش بشاش، اداسیوں اور دکھوں سے دور، پرامن اور پرسکون۔ اور کس بات پر ڈانٹا تھا؟ اسے اچھا لگ رہا تھا۔ چند لمحے وہ سوچتا رہا، پھر ہنس دیا۔ میں ایک اسٹیچو لایا تھا، اٹلی سے، عورت کا ہے۔ اور نیشے کو یاد آیا وہ پہلی بار اس کے بیڈ روم میں گئی تھی تو نیم اریاں عورت کا مجسمہ دیکھ کر اس میں بھی جلدی سے نگاہ دوسری طرف کر لی تھی۔ کیوں رکھتے ہیں ایسی چیزیں؟ واٹ اے کوسچن! وہ دل آویزی سے ہنسا۔ کمرہ اچھا لگتا ہے، اس نے پہلو بچایا۔ آپ اچھے آدمی نہیں ہیں۔ اور ساتھ کا زوردار کہکہا گونجا۔ ایسا بات نہیں ہے، عورتوں کے مجسمے رکھتے ہیں کمروں میں؟ وہ دھیرے سے بڑبڑائی۔ کریکشن، عورت کا مجسمہ رکھتا ہوں کمرے میں، ایک عورت صرف اپنے بیڈ روم میں۔ بدماش! نہیں، وہ مسکرایا۔ کیوریوسٹی میڈم، کیوریوسٹی۔ اس کی نظریں شریر تھیں۔ تم یہ کیوں نہیں سوچتا کہ بنانے والے نے اس پر کتنا محنت کیا ہے؟ کیا امیجینیشن ہے اس کا، کیا باریکیاں سمجھتا ہے۔ بس کریں اب۔ اچھا سنو، اٹلی سے آیا تھا تو غیر متوقع دادا جان آ گئے کمرے میں۔ میرے ہاتھ میں وائٹ کوٹ تھا، جلدی سے مجسمے پر پھینک کر اس کو کور کر لیا۔ اچھا ہوتا دیکھ لیتے۔ دیکھا تو تھا۔ پھر؟ منہ سے تو کچھ نہیں کہا، ہاں دل میں ضرور بولا تھا۔ کیا؟ اسے ہنسی آ گئی۔ یہی کہ کبھی وہ خود بھی جوان تھے، اس معاملے میں مجھ سے 10 قدم آگے تھے۔ وہ پھر ہنس دی۔ اچھا پھر ڈانٹا؟ اس کا تجسس برقرار تھا۔ اس وقت تو نہیں، البتہ بعد میں ایک دن کہا تھا، دن کا آغاز خدا کے پاک نام سے کیا کرو، یہ نہیں کہ آنکھیں کھولو تو سامنے بے حجاب بت رکھا ہو۔ ٹھیک تو کہتے تھے، آپ ہٹا کیوں نہیں دیتے اسے؟ ابھی وقت نہیں آیا مائی ڈیئر، بڑی سنجیدگی سے کہتے ہوئے اس نے سیب اٹھا کر چھیلنا شروع کر دیا۔ چند لمحے وہ خاموش رہی۔ کچھ اور سنائیں؟ اسے بہت اچھا لگ رہا تھا سب۔ تم کو میرا اوپر دادا جان کا غصہ ہونے میں مزہ آتا ہے؟ ہاں۔ اوکے، لیٹ می تھنک فار اے وائل۔ وہ سوچنے لگا۔ ہاں، کچھ وقت پہلے کا بات ہے، ایک فرینڈ بینکاک جا رہا تھا کام سے، مجھ کو بولا تم بھی چلو۔ میں نے دادا جان سے اجازت لینا چاہا، پتہ نہیں کیوں مجھ کو لگتا تھا وہ مجھ کو اجازت نہیں دے گا۔ خیر، وہ دادا جان ایاز بینکاک جا رہا ہے۔ میں نے کچھ جھجکتے ہوئے کہا تو انہوں نے اخبار کے پیچھے سے کہا، کہتا ہے میں بھی ساتھ جاؤں۔ نو، وہ برہم لگنے لگے۔ کیوں؟ بینکاک میں ایسی کیا بات تھی؟ نیشے نے پوچھا۔ کچھ نہیں۔ پھر وہ برہم کیوں ہوئے؟ زار نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر ایک دو پل دیکھتا رہا، پھر آنکھوں میں شوقی کی چمک لہرائی۔
शरारत उतर आई। यू नो बैंकॉक, जरा मायने खेज से अंदाज में कहते हुए उसने बात अधूरी छोड़ दी। सेब का पीस खाना शुरू कर दिया। पता नहीं क्यों नीशे के खूबसूरत चेहरे पर साया सा लहराया। बैंकॉक जरा क्या? जरा आज़ादी ज्यादा है वहाँ। वो बेनियाजी से सेब खाता रहा। फिर क्या हुआ? नीशे की डूबती सी आवाज उभरी। जार की नजरें एक बार फिर उठी। इसके चेहरे को बगौर देखा। दादा जान प्लीज, मैंने इसरार किया। तुम्हारी उम्र है बैंकॉक जाने की। अखबार एक तरफ रखते हुए वो बाकायदा गुस्सा होने लगा। अब उनको कौन समझाता कि यही तो उम्र होता है। नीशे के चेहरे के बदलते रंगों पर नजरें जमाए वो संजीदगी से कहता गया। बैचलर्स का वहाँ क्या काम? वो मजीद बोले। अब मैं उनको क्या कह भी नहीं सकता था कि बीवी बच्चों का वहाँ क्या काम। दादा जान, अयास को देखकर ख्याल आया था मैं भी चला जाए। एक अयास को देखकर तुम्हें ख्याल आ गया कि बैंकॉक जाऊं, और हर साल लाखों हाजियों को देखकर तुम्हें एक बार भी ख्याल नहीं आया कि हज पर जाओ। दादा जान बरसने लगा। फिर मैं नहीं कह सका कि दादा जान आपको भी कब मेरा उम्र में ख्याल आया था। खामोश हो गया कि दादा जान के सामने मैं इससे ज्यादा नहीं बोल सकता था। फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि मैं नहीं गया, मगर पिछले साल 2 हफ्ते के लिए बिजनेस कॉन्फ्रेंस पर जापान जाना पड़ा। जाते हुए मैंने रास्ते में 2 रातें बैंकॉक में गुजार लिए। दादा जान को पता भी नहीं चला। वो एक बार फिर नीशे की आंखों में देख रहा था। मैंने सोचा दादा जान तो खुद पता नहीं मेरा उम्र में कहाँ कहाँ फिरता होगा। और फिर सोचा अभी क्या गया तो गया, वरना इसका भी क्या गारंटी है कि कल को बीवी बच्चे भी मना कर दे कि मत जाओ बैंकॉक। सो मौका से फायदा उठा लिया। उड़ी उड़ी सी रंगत लिए नीशे अपने सामने रखे कप को देख रही थी। बैंकॉक में ऐसी क्या बात है कि आप गए बगैर ना रह सके? दूर कहीं इसके लहजे में तन सा था। नशीली आंखों में शकूक से थे। ऐसे ही बस उसने चौड़े कांधे उचकाए, उसकी आंखों में झांका। वन नाइट इन बैंकॉक मेक्स अ हार्ट मैन ट्रेम्बल। वो खूबसूरती से गुनगुनाने लगा। कोई अच्छा काम मत करें आप। वो गुस्से गुस्से में थी। अच्छा काम करूंगा तो डांट क्यों पड़ेगा? वो अब भी उसे देख रहा था। नीशे चुप सी हो गई। मेज पर उंगली से तेज तेज सी लकीरें खींचने लगी। तुमको ही शौक था कि दादा जान मुझको डांटे। खुश हो रहा था उनका मुझ पर गुस्सा होने पर। अब बता दिया तो तुम भी डांटता है। कोई और मौका होता तो वो उसकी बात पर बेइख्तियार हंस पड़ती, मगर जाने क्यों इस वक्त वो बिल्कुल चुप थी। हो गया ना सीरियस? जार नैपकिन से हाथ पोंछने लगा। मैं तो मजाक कर रहा था, तंग कर रहा था तुमको। अगर आदमी खुद मजबूत है ना तो उसको किसी मुल्क का माहौल खराब नहीं कर सकता, समझा? ये तो तुम क्यूरियस हुआ तो मुझको एकदम ख्याल आया तुमको तंग करे, वरना बैंकॉक बहुत अच्छा जगह है, देखने का काबिल है। तो फिर दादा जान क्यों आपको? उसके चेहरे के रंग वापस लौटने लगे थे और जार ने गहरी सांस ली। तुमको और दादा जान को बस एक ही जगह बंद कर देना चाहिए। ना चाहते हुए भी वो मुस्कुरा दी। दरअसल दादा जान को मेरा साथ बहुत मोहब्बत है, बहुत चाहते हैं हमको। किसी जगह का मुतालिक मामूली सा शक भी पड़ जाए तो बिल्कुल इस तरह रोकता है हमको वहां जाने से जैसे मैं 3-4 साल का बच्चा है और कोई गलत तरीका अपना लेगा। बैंकॉक के मुतालिक भी वहाँ का कल्चर हमसे मुख्तलिफ है, एंड दैट्स ऑल। और अब तुम हंस दो कि मैं दादा जान ने मुझको डांटा था, राइट? और वो सचमुच हंस दी। चलो शाबाश, अब मेरा लिया चाय बना दो, वो खुशगवारी से बोला और नीशे खामोशी से उसके लिए चाय बनाने लगी। चीनी प्याली में ढालकर वो धीरे धीरे चम्मच चला रही थी। नीशे पर्च पर बनी तस्वीर के खूबसूरत फूलों पर नजर जमी थी।
کیوں؟ پھر اپنا شاعر یاد آ گیا۔ اس کی محویت دیکھ کر ایک بار پھر اس نے اسے ورڈز وارتھ کے نام سے چھیڑا۔ ویسے میں شرط لگاتا ہوں، اگر تم اس کا وادی کمبر لینڈ میں رہتی نا تو وہ تم پر بھی ضرور نظم لکھ ڈالتا۔ چائے کی پیالی اس کے ہاتھ سے لیتے ہوئے وہ پھر کہنے لگا، تمہارا بالوں پر وہ صفحے لکھ ڈالتا، تمہارا آنکھوں پر بے شمار لکھتا، تمہارا باتوں کا انداز پر تو مر جاتا۔ ابھی کچھ دیر قبل حمیدہ کی پشتوں میں کی ہوئی اس کی خوبصورتی کی تعریف کو وہ اس کی نظر کی کمزوری قرار دے رہا تھا، دل میں متعارف ہوتے ہوئے بھی انجان بن رہا تھا، مگر اس وقت نادانستگی میں وہ اس کی ڈھیر ساری تعریف کر گیا تھا۔ گھنی خمیدہ پلکیں اٹھا کر وہ اسے دیکھنے لگی، چائے کی پیالی ہونٹوں سے لگائے وہ اب بھی اسے دیکھ رہا تھا، نظروں میں اپنائیت بھی تھی، شوقی کی چمک بھی تھی۔ نیشے نے سر انکار میں ہلایا، نظر کمزور ہوتی اس کی بھی، اور بات کی تہہ تک پہنچ کر اس کا فلک شگاف قہقہا گونجا۔ اس کی بات پر اتنے حسین انداز میں کی گئی نیشے کی لطیف چوٹ اسے محسوس کر گئی، اور پھر پیالی میز پر رکھتے ہوئے وہ قہقہے لگاتا رہا۔ نیشے اس کے قریب بیٹھی یوں ہی بے خیالی میں اپنے خوبصورت ہاتھ کی نازک مخروطی انگلیوں سے میز پوش سہلاتی رہی۔ میں کچھ کہوں؟ زار نے آہستہ سے اس کے ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں ہولے سے دبایا۔ میرا نظر ٹھیک ہے۔ نیشے کی چلتی انگلیاں رک گئیں، چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ آج کھانا پھر خود بنا دو نا۔ اس کی بات سے ہی جیسے اسے خیال آیا، دور کہیں اس کی آواز میں خواہش سی تھی، تمنا سی تھی، جیسے ادھوری رہ گئی تھی، کہیں تشنا رہ گئی تھی کسی جگہ۔ کل اس نے خود اپنے ہاتھوں سے سب کچھ کر کے دیا تھا تو اسے بہت اچھا لگا تھا، جیسے خواہش تکمیل پانے لگی تھی، جیسے تمنا بار آور ہونے لگی تھی۔ میں کیسے اتنا زیادہ؟ کل تو اس نے صرف کھانے گرم کر کے دیے تھے، ان کا بھاری بھرکم بندوبست تو وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ ان کا کھانا وغیرہ بہت بڑے پیمانے پر بنتا تھا، گھر کے لیے پکتا تھا، کئی مہمان ہوتے تھے، بے شمار ملازمین تھے، کئی چوکیدار تھے، اور وہ تو بس معمولی سا چھوٹا موٹا کھانا پکانا بھی مشکل سے جانتی تھی، کیونکہ ممی نے اسے اس جھنجٹ میں ڈالا ہی نہیں تھا۔ تم کو کس نے کہہ دیا زیادہ تم صرف میرے لیے پکانا؟ میں آج تقریباً فارغ ہے، صرف تھوڑا دیر کو باہر جانا ہے، 1 بجے تک آ جائے گا، تب تک تم تیار کر لے گا، ٹھیک؟ اسے بس اچھا لگ رہا تھا یہ سب، کوئی اس کا تھا، صرف جو اپنا ہوتا ہے اس پر ہی تو انسان اپنی خواہش ظاہر کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، وہ دھیرے سے بولی، پھر سامنے دیکھنے لگی۔ آپ چائے پئیں، میں ذرا دیوار سے سامنے کھیت دیکھوں گی۔ وہیں بیٹھے اس نے چھت کی دانے دار دیوار کی طرف اشارہ کیا۔ دیوار سے نہیں، اس مورچے میں سے دیکھو۔ زار نے کونے کے مورچے کی طرف اشارہ کیا۔ دیوار سے نظر آتا ہے، لوگ دیکھتے ہیں پھر۔ اچھا، وہ مسکرا دی۔ گاؤں آ کر زار کے طور طریقے ہی بدل گئے تھے جیسے۔ ویسے یہ مورچے کس لیے ہیں؟ وہ تجسس سے بولی۔ اس کے لیے یہ بالکل نئی چیز تھی۔ وہ چائے کا گھونٹ لیتے لیتے رک گیا۔ یہاں سے ہم دشمن پر فائر کرتا ہے۔ دشمن پر؟ ہاں، کبھی اگر ضرورت پڑے تو اپنا حفاظت کے لیے کرنا پڑتا ہے۔ وہ بے حد حیران سی اسے دیکھ رہی تھی۔ کبھی ایسا ہوا ہے؟ ہاں، وہ مسکرا دیا، پھر سے چائے پینے میں مصروف ہو گیا۔ لینڈ لارڈز کا کبھی کبھی واسطہ پڑتا ہے ایسے خطروں سے، تم کو فکر مند ہونے کا ضرورت نہیں، وہ لاپرواہی سے بولا۔ پتہ نہیں کیوں وہ واقعی پریشان سی ہو گئی تھی، فکر مند سی ہو گئی تھی جیسے۔ وہ ہنس دیا خوبصورتی سے۔
तुम को परेशान हो गया। भाई जहाँ जमीनें होगा वहाँ झगड़ा तो होगा ना। वो मुस्कुरा दी। क्या आसान सी मंतक थी, मगर आप झगड़ते ही क्यों हैं? उसे उसकी पिछली कई बातें याद आ गई। उसके मंगेतर की तस्वीर देखते ही आतिशपा हो जाना, डिनर पर उस नौजवान पर बरस पड़ना, एजाज को मार पीट कर नौकरी से अलहदा करना, अभी कुछ देर पहले लाइब्रेरी में तल्ख हो जाना और खुद नीशे को अगवा करवाना मुकीद रखना। वो उसे कहरो गज़ब वाला जल झपट पड़ने वाला लगा। मैं नहीं झगड़ता। वो फिर हंस दिया। तो फिर कौन झगड़ता है? भाई कोई गुस्सा दिलाएगा तो हम झगड़ेगा ना, नहीं तो और क्या करेगा? उसके चेहरे पर मासूमियत थी। फिर फायर करेंगे? नहीं, पटाखा छोड़ेगा। उसने चाय का आखिरी घूंट लिया। खाली प्याली मेज पर रखी वो खामोशी से उसे देखे जा रही थी। डर गया हमसे। वो मुस्कुराते हुए उसे देखने लगा। तुम्हारा भी कसूर नहीं, इतना नाजुक, इतना फ्रेजाइल हो तुम, और तुम्हारा आदमी इतना रफ टफ है। वो सुर्ख सी हो गई, पलकें यकबारगी से झुक गईं। जार महसूस सा हुआ, सर कुर्सी की पुष्ट से टिका दिया। देखो, हम खुद से ख्वाह किसी से झगड़ा नहीं करता, लेकिन अगर कोई कमीनगी करता है, तंग करता है, तो उसको हम जरूर सीधा करता है, उसके लिए चाहे फायर करना पड़े। नीशे के चेहरे की सुर्खी मान पड़ गई। एक बार फिर दबे हुए अंदेशे जाग उठे। अगर किसी दिन वो उसे पहचान गया तो क्या रद्द अमल होगा उसका? क्या फायर? तुम किस सोच में पड़ गया? जाओ ना, ऊपर से देखो खेत कितने खूबसूरत लगते हैं। हाँ, फिक्रों में गलतां वो उठ खड़ी हुई। लेकिन अगर वो पहचान भी गया तो उसने उसका बिगाड़ा क्या था? क्या किया था उसने? कैद क्यों किया था उसे? और इस वक्त दिनों बाद फिर उसे ख्याल आया, क्यों किया था उसने ऐसा? वो उसका खौफ भूल भाल गई। तजस्सुस ने फिर सर उभारा। राज जानने की ख्वाहिश एक बार फिर बेदार हुई, मगर कब उसे पता चलेगा? क्या और भी वक्त दरकार था अभी? सोचों में खोई वो पथरीली दंदानेदार दीवारों के साथ साथ चलती मोर्चे के अंदर आ गई। सुराखों में से देखा, ताहद्दे नजर सरसब्ज खेत, बल खाता नहर का सीमी पानी, पानी के किनारे उगे झूमते झूलते बेशुमार बैत मजनू के दरख्त। महसूर कुन लग रहा था सब। उसने सोचे जहन से झटक दी।